हेलो व्यूवर्स, वेलकम बैक टू माय चैनल स्केरी टॉक्स। हमारे चैनल स्केरी टॉक्स को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को भी प्रेस कर दें ताकि मेरे आने वाली हर अगली वीडियो आप तक सबसे पहले पहुंच सके। अगर आप भी अपने साथ पेश आए गए किसी हादसे की स्टोरी हमारे साथ शेयर करना चाहते हैं तो कर सकते हैं नीचे डिस्क्रिप्शन में दिए गए जीमेल पर हमें भेजकर। तो चलिए सुनते हैं आज की इस वीडियो में एक दिल दहला देने वाला सच्चा वाक़या। ये वाक़या मेरे दोस्त के छोटे भाई सलीम के साथ उस वक्त पेश आया था जब उसकी उम्र तकरीबन 16 साल की थी। एक दिन सलीम अपने किसी रिश्तेदार से मिलकर घर वापस आ रहा था और ये जुमेरात का दिन था। सलीम को उस रोज़ वापसी पर बहुत देर हो गई थी। सलीम के मुताबिक वो रात के 12 बजे पेट्रोल पंप के बस स्टॉप पर उतरा और वहाँ से अपने घर की तरफ पैदल चलना शुरू कर दिया। अभी सलीम ने थोड़ा ही फासला तय किया था कि उसे महसूस हुआ जैसे कोई उसके पीछे पीछे चल रहा है। जिस जगह से वो गुज़र रहा था वहाँ रोशनी बहुत ज़्यादा कम थी। जब सलीम ने पीछे मुड़कर देखा तो उसे दरमियानी कद की एक औरत नज़र आई। वो औरत ही सलीम के पीछे पीछे चल रही थी। उस औरत ने सलीम के पास आकर कहा कि मुझे ये पता बता दें। कम रोशनी होने की वजह से सलीम को उसका चेहरा ठीक से नज़र ना आया था। फिर सलीम ने उस औरत से कहा कि आप मेरे साथ चलें, मैं आपको बता देता हूँ। यूँ थोड़ी देर तक वो औरत सलीम के पीछे पीछे चलती आई। कुछ देर बाद सलीम ने पीछे मुड़कर उस औरत से कुछ कहना चाहा तो वो हैरान ही रह गया कि वो औरत अब गायब हो चुकी थी। जिस पर सलीम को बहुत हैरानी हुई कि एक औरत इतनी रात गए अचानक गायब कैसे हो सकती है और दूर दूर तक उसका कोई नामो निशान भी नज़र नहीं आ रहा था। सलीम ने ख्याल किया कि शायद उस औरत को रास्ता मालूम हो गया हो और वो चली गई हो। फिर सलीम अपने घर पहुंचा और काफ़ी थका होने की वजह से अपने बिस्तर पर जाकर सो गया। दूसरे दिन जब सलीम काफ़ी देर तक सोता रहा और घर वालों ने उसे उठाना चाहा तो वो नहीं उठा। फिर उसे ज़बरदस्ती उठाने की कोशिश की, जिस पर सलीम ने गुस्से का इजहार किया और बड़ी मुश्किल से उठा। फिर अचानक से उसकी आवाज़ भारी हो गई, गर्दन अकड़ गई और चेहरे का रंग भी बदल गया। जबकि सलीम के घर वालों ने उसे खाना खाने के लिए ही उठाया था, क्योंकि बहुत वक्त हो गया था और उसने कुछ भी नहीं खाया था। पहले तो घर वाले समझे कि शायद सलीम मजाक कर रहा है, जबकि सलीम की हरकतें ही बदल गई थीं और अजीबो गरीब बातें भी करते हुए कहने लगा कि वो आने वाली है, वो दरवाजे से अंदर आ गई है, वो देखो वो औरत दीवार पर लगी घड़ी पर बैठ गई है और मुझे गुस्से से देख रही है, अब वो मुझे मारेगी। घर के दीगर अफराद सलीम की बातें सुनकर हंस रहे थे कि एक औरत दीवार पर लगी उस छोटी सी घड़ी पर कैसे बैठ सकती है और वो औरत घर के दूसरे लोगों को नज़र क्यों नहीं आ रही। इसके बावजूद उसके घर वाले उसकी हालत देखकर परेशान भी बहुत थे। इसी तरह सलीम की हालत की खबर आसपास के लोगों तक भी पहुंच गई और मोहल्ले की चंद औरतें देखने भी आईं। उन्होंने सलीम को देखकर कहा कि आप लोग किसी मौलवी या दुआ और अमलियात करवाने वाले से राब्ता करें। लेकिन सलीम के घर वाले इन सब बातों पर यकीन नहीं रखते थे और यही ख्याल करते थे कि आज के इस तरक्की याफ्ता दौर में ये सब चीज़ें नहीं होती। सलीम के बड़े भाई अरसलान ने डॉक्टर को बुलवाया और सलीम का मुआयना करवाया। डॉक्टर ने नींद का इंजेक्शन और कुछ अद्वियात दे दी। अगले दिन सलीम जब नींद से उठा तो देखने में बिल्कुल नॉर्मल ही नज़र आ रहा था, लेकिन एक ख़ास वक्त पर जब उस औरत जो कि जिन्नी थी उसकी आमद मुतवक्का होती तो सलीम को फ़ौरन महसूस हो जाता और उसकी हालत बिगड़ जाती। फिर वो उल्टी सीधी बातें करने लगता, कभी कहता कि वो औरत कह कर गई है कि वो फिर आएगी। इस तरह सलीम की हालत ठीक नहीं हो रही थी, जिस पर अरसलान ने एक मौलवी साहब की खिदमत हासिल की। मौलवी साहब ने पानी पर चंद कुरानी आयतों को दम करके सलीम के लिए दिया, जिसको पीकर सलीम को वक्ती फ़ायदा ज़रूर हुआ, लेकिन कुछ वक्त के बाद फिर वैसी ही हालत हो जाती थी। फिर उसके भाई अरसलान ने मौलवी साहब से दोबारा रब्ता किया तो मौलवी ने कहा कि आप लोग कुरान पाक के सफ़ात की हवा सलीम को दें,
لیکن جیسے ہی گھر والے قرآن پاک کو سلیم کے قریب لے جاتے تو اس کی حالت اور بگڑنے لگتی۔ اس پر مولوی صاحب نے بھی ارسلان سے کہا کہ لگتا ہے تمہارے بھائی پر جنات کا اثر ہے، لیکن میں چونکہ ماہر عملیات نہیں ہوں اس لیے اس کا علاج میرے پاس موجود نہیں ہے۔ اسی پریشانی کے عالم میں بیٹھا ارسلان اپنے دوستوں سے اپنے بھائی کے بارے میں بات کر رہا تھا کہ کسی نے اسے کہا کہ تم اپنے بھائی کو کسی نفسیاتی ڈاکٹر کو دکھاؤ۔ اس طرح ارسلان سلیم کو نفسیاتی ڈاکٹر کے پاس بھی لے گیا۔ ڈاکٹر نے معائنہ کرنے کے بعد بتایا کہ آپ کا بھائی بہت زیادہ خوفزدہ ہے اور کسی ذہنی دباؤ کا شکار ہے۔ ڈاکٹر کی یہ تشخیص درست بھی تھی کہ سلیم خوفزدہ ہے، لیکن جس خوف میں سلیم مبتلا تھا اس کا علاج ڈاکٹر کے پاس نہیں تھا۔ ڈاکٹر کی دی ہوئی ڈپریشن کی میڈیسن بھی استعمال کی مگر کوئی فائدہ حاصل نہ ہوا۔ تبھی ارسلان کی ملاقات ایک ایسی شخصیت سے ہو گئی جو اس قسم کا علم رکھتے تھے۔ جب وہ صاحب ارسلان کے ساتھ گھر آئے اور سلیم کو دیکھا تو انہیں اندازہ ہو گیا کہ سلیم پر کوئی جنات غالب آ چکے ہیں، اور یوں ان صاحب نے سلیم کا علاج شروع کر دیا۔ اس طرح ایک روز سلیم نے اپنے بھائی ارسلان سے کہا کہ وہ پراسرار عورت آئی تھی اور کہہ کر گئی ہے کہ اب وہ 5 بجے آئے گی۔ ارسلان نے ان ماہر عملیات سے فوراً رابطہ کرتے ہوئے کہا کہ سلیم نے یہ بات کہی ہے۔ ان صاحب نے ارسلان سے کہا کہ جب وہ عورت سلیم کو نظر آئے تو مجھے بلا لینا۔ اس کے بعد ارسلان گھر آ گیا اور سلیم نے کہا کہ وہ عورت 5 بجے آنے کا کہہ کر گئی تھی، اور پہلے وہ عورت عام انسانوں کی طرح دکھائی دیتی تھی مگر اب انتہائی خوفزدہ نظر آتی ہے۔ ارسلان سمجھ گیا کہ وہ عورت جننی ہے۔ اس نے سلیم سے کچھ نہیں کہا اور یہ بات ان ماہر عملیات کو بتا دی تو انہوں نے کہا کہ میں مغرب کے بعد آؤں گا، لہٰذا وہ مغرب کے بعد ان کے گھر چلے گئے۔ اب جیسے ہی وہ جنی ایک خاص حدود میں داخل ہوئی تو سلیم نے فوراً کہہ دیا کہ وہ جننی آ گئی ہے اور بہت غصے میں ہے۔ اس کو اندازہ ہو گیا ہے کہ کوئی عملیات کا جاننے والا یہاں موجود ہے۔ پھر وہ صاحب کہنے لگے کہ آنے دو، ہم دیکھ لیں گے اسے۔ آج اس صاحب نے فیصلہ کر لیا تھا کہ اس جنی سے وہ سلیم کی جان چھڑوا کر ہی رہیں گے۔ جیسے ہی وہ جنی گھر میں داخل ہوئی تو سلیم نے فوراً کہہ دیا کہ وہ اندر داخل ہو چکی ہے اور وہ وہاں جا رہی ہے، وہ گھڑی پر بیٹھ گئی ہے اور مجھے گھور رہی ہے، وہ بہت غصے میں ہے اور مجھے مار دے گی۔ پھر تھوڑی ہی دیر بعد سلیم کی حالت اور خراب ہونے لگی۔ جب ان صاحب کو یہ محسوس ہو گیا کہ وہ جنی سلیم کے وجود پر مکمل طور پر حاوی ہو چکی ہے تو انہوں نے بہت زور سے سلیم کے سر کے بال پکڑ کر کچھ پڑھنا شروع کر دیا۔ اس جنی نے سلیم پر غالب آتے ہی سلیم میں بہت زیادہ طاقت آ گئی تھی۔ پھر 2-3 آدمیوں نے سلیم کے ہاتھ پاؤں پکڑ لیے اور ان صاحب نے سلیم کے بال پکڑ کر کہا کہ تو کون ہے اور کہاں سے آئی ہے اور اس بچے سے کیا چاہتی ہے؟ اس پر وہ جنی سلیم کی زبان سے بدلتی ہوئی آواز میں بولی، ایک رات میں درخت کے نیچے اپنی جگہ پر بیٹھی عبادت کر رہی تھی تو اس لڑکے نے میری عبادت میں خلل پیدا کیا تھا اور خراب کر دی تھی میری عبادت۔ اب میں اس کو نہیں چھوڑوں گی۔ اس پر ان صاحب نے کہا کہ تجھے اس لڑکے کو چھوڑنا ہوگا ورنہ میں تجھے جلا دوں گا۔ اس لڑکے کو کیا معلوم تھا کہ تو وہاں عبادت کر رہی ہے؟ اس پر جنی کہنے لگی کہ ٹھیک ہے میں اسے چھوڑ دوں گی، لیکن ان سے کہو کہ میری اس جگہ کو ٹھیک کرے، وہ میری عبادت کی جگہ ہے۔ یوں ان صاحب نے اس جننی سے بہت دیر بات چیت کی اور اس سے وعدہ لیا کہ اب وہ سلیم کو تنگ نہیں کرے گی۔ خیر اس صاحب اور اس جننی کی بات چیت کے بعد وہ سلیم پر دوبارہ حاوی نہ ہونے کا وعدہ کر کے چلی گئی۔ جب سلیم اپنے پورے ہوش میں آیا تو اس سے پوچھا کہ اس رات واپسی پر گھر آتے ہوئے کیا کیا تھا، تو اس نے بتایا کہ جب وہ بس سے اترا تھا تو ایک درخت کے نیچے مٹی سے ایک چھوٹی سی پہاڑی بنی ہوئی تھی جس کو میں پاؤں سے ٹھوکر مارتے ہوئے آگے بڑھ گیا تھا۔ سلیم کے ایسا کرنے سے اس جننی کی عبادت میں خلل پیدا ہوا اور تب سے وہ سلیم کے پیچھے پڑ گئی۔
ارسلان نے فوراً سلیم کو اپنے ساتھ لیا اور اس جگہ کی نشاندہی کرتے ہوئے اس پہاڑی کو دوبارہ بنایا، اور پھر دوبارہ کبھی اس جننی نے سلیم کو پریشان نہیں کیا۔ یہ واقعہ وہ لوگ آج تک نہیں بھول پائے، کیونکہ یہ ان کی زندگی کا سب سے خوفناک ترین واقعہ ہے۔ تو یہ تھی میری آج کی ہارر سٹوری۔ میں امید کرتی ہوں کہ آپ کو میری یہ سٹوری پسند آئی ہوگی۔ اگر پسند آئی ہے تو میری ویڈیو کو لائک کریں، شیئر کریں اور سبسکرائب کریں میرے چینل کو مزید ایسی ہارر سٹوریز سننے کے لیے۔ اگر آپ بھی اپنے ساتھ پیش آئی گئی کسی حادثے کی سٹوری ہمارے ساتھ شیئر کرنا چاہتے ہیں تو نیچے ڈسکرپشن میں دیے گئے جی میل پر بھیج کر سکتے ہیں۔ میں ملوں گی اب آپ سے ایک نئی ہارر سٹوری کے ساتھ۔ تھینکس فار واچنگ۔